तबाह होती हैं उनके बारे में नैब क्या कहता है और हुकूमत क्या कहती है और हमारा कानून क्या कहता है। आज इसी अदालत में एक और साहब थे जो 12 साल से आ रहे हैं और उनका केस अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। तो हमारा केस 4 साल 2 महीने में सिर्फ एक गवाह आया, हमारे जो हुकूमत लेकर आई, नैब लेकर आई, और उस शख्स ने कोई बात भी हमारे ख़िलाफ़ नहीं की। जब जज साहिबा ने सवाल किया तो उन्होंने कहा जी इन्होंने तो कोई गलत काम किया नहीं है। ये कुल कार्रवाई है 4 साल और 2 महीने की। जब ये केस शुरू हुआ तो सिंध के अंदर ये रिक्वायरमेंट है कि जब आप नैब के केस में अंडर ट्रायल हों तो हाई कोर्ट से बेल लेनी पड़ती है। जब हम बेल लेने गए, और ये वो दिन है जब आज से 4 साल पहले कराची में बहुत बड़ा सैलाब आया था, सख्त बारिश आई थी और बहुत बड़ा तूफ़ान आया था और बहुत तबाही हुई थी। ये वही दिन है। तो उस दिन जज साहब ने नैब से पूछा कि ये जो केस है ये कोई करप्शन का केस नहीं था। इसमें था जी कि मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी है, आपने PSO के MD जो लगे हैं, पाकिस्तान स्टेट ऑयल के मैनेजिंग डायरेक्टर, वो गलत लगाए हैं। तो हाई कोर्ट में जज साहब ने, 2 हाई कोर्ट के जज बैठे थे, उन्होंने पूछा कि ये इख्तियार लगाने का किसके पास होता है। तो नैब ने कहा जी ये प्राइम मिनिस्टर लगाता है। तो उन्होंने कहा फिर आपने केस इन पे क्यों बनाया है, केस आपको प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहिए था। इसको कोई जवाब नहीं था। और जज साहब ने वहीं पर फैसले में लिखा कि ये केस गलत है, और उसके बावजूद ये केस 4 साल 2 महीने चलता रहा। ये बदनसीबी है। और जो चले हम तो सियासी लोग हुए, हमारा तो काम है भुगतना। इससे पहले भी मैं 2000 में मेरा केस था, वो 9 साल नैब की अदालत में चलता रहा। वहाँ भी एक चीज़ मुश्तरक थी कि ख्वाजा नवीद साहब वहाँ भी मेरे वकील थे और आज भी वकील हैं, और वहाँ भी बगैर फीस के थे और आज भी बगैर फीस के ये भी इनकी मेहरबानी है। तो एक बड़ी अजीब सी बात है कि हम ये केस, वो 9 साल चला था, ये 4 साल 2 महीने में ख़त्म हो गया है। ये भी मेहरबानी है निज़ाम की। तो बहरहाल हम तो ये कहते हैं कि ये इस इदारे को ख़त्म करने वाला मुल्क नहीं चलेगा। ऐसे हज़ारों केस यहाँ पर पड़े हुए हैं, साल हर साल लोग आते हैं, अदालत का वक्त भी ज़ाया होता है, हुकूमत का वक्त भी ज़ाया होता है, और वहाँ से हासिल कुछ नहीं होता और पैसा भी ज़ाया होता है। आज भी कामरान माइकल साहब जो वफाकी वज़ीर थे, वो भी ये केस में आए हुए थे। तो उनके केस में जज साहिबा ने बार बार पूछा नैब से कि भाई ये कौन सा जुर्म हुआ, मुझे समझाएं, क्या इख्तियारात थे जो उन्होंने मिसयूज़ किए हैं। तो कोई जवाब नैब के पास नहीं था। इस तरह के बहुत से केस मौजूद हैं। ये बदकिस्मती है मुल्क की कि हमने ये सब तमाशे लगाए हैं। तो जितनी जल्दी नैब को ख़त्म करने वाला मुल्क चलना नहीं है, ये बड़ी वाज़ेह सी बात है। जनाब कोई सवाल? लियाकत बताइएगा, नैब के हवाले से काफ़ी सवालात उठते हैं। नून लीग की हुकूमत है और साबिक जो कोर्ट एंड सिटिंग के वज़ीर हैं कामरान माइकल साहब, वो भी हैं केस में इस वक्त। तो नैब के जो केसेस बने वो सियासी बुनियादों पर बने थे, और इस वक्त आप जो देख रहे हैं कि PTI पे जो केसेस बने थे या दीगर जमातों पे, वो भी सियासी नौयत के केसेस थे, तमाम को ख़त्म हो जाना चाहिए। देखिए, केस जो बनते हैं उसकी हकीकत अदालत में फैसलों में सामने आ जाती है। जो मुल्क का सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि ये केस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए होते हैं। हमारे केसों में इमरान खान साहब ने पूरा दावा किया कि मैं इन लोगों को अंदर करा रहा हूँ, मैं विकटें गिरा रहा हूँ, जब वो वज़ीर आज़म थे। उसके बाद उनके वज़रा भी यही कहते थे। फिर बाद में इमरान खान साहब ने कहना शुरू कर दिया कि जनाब ये मैं नहीं करवाता था, ये बाजवा साहब करवाते थे। बाजवा साहब ने कहा है कि मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं था, ये इमरान खान साहब करवाते थे। फिर जो वज़ीर रखे हुए थे इमरान खान साहब ने, शहजाद अकबर साहब, जिनके बारे में मैंने कहा था कि जब ये हुकूमत जाएगी सबसे पहले ये आदमी मुल्क से भागेगा, और वही हुआ कि पहले दिन वो मुल्क से भाग गए और अब इंग्लिस्तान में हैं, लंदन में रहते हैं।
اور وہاں سے انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ میں تو کہتا تھا کیس جعلی ہیں، تو ہمیں بھگتنے تو ہم نے ہوتے ہیں نا، وہ آپس میں فیصلہ کر لیں۔ 6 سال گزر گئے کہ کیس کس نے بنائے نہیں بنائے۔ آج جو کیس ہیں ان کی حقیقت بھی آپ کے سامنے آئی ہے، تو عدالتیں کیا کہتی ہیں ان کیسوں کے بارے میں۔ تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ یہی اس طرح کے معاملات ان اداروں کو استعمال کریں گے اپنے مقاصد کے لیے تو ملک نہیں چلتے۔ یہ تباہی ہوتی ہے سیاسی نظام کی بھی، لوگوں کی زندگی کی بھی، اور عدالت کے اوپر بہت سے سوال اٹھتے ہیں۔ جناب صاحب آپ نے کہا ملک اس طرح نہیں چلتے، آپ نے ایک سجیشن دی تھی کہ تمام لوگ جو اسمبلی سے ریزائن دے دیں، تو حکومت چلائے گا کون، معاملات حل کیسے ہوں گے؟ تو خان صاحب تو ان کے کسی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں، وہ کہتے ہیں صرف آرمی چیف سے میرے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، تو پھر ملک چلائے گا کون؟ دیکھیں یہ ان کے معاملات ہیں، آرمی چیف یا کوئی اور کی بات نہیں ہے۔ یہ سارے حضرات جو آج صاحب اقتدار ہیں، صاحب اختیار ہیں، جن کے اوپر لوگوں نے اعتماد کیا ہے، جو حکومتیں چلا چکے ہیں، یہ 4-6 لوگ ہیں، چیف جسٹس ہیں، آرمی چیف ہیں، بیٹھیں اور ملک کے آگے کے راستے کا تعین کریں، ورنہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ استعفے کا میں نے اس لیے ذکر کیا تھا کہ حکومتیں جو ہیں وہ غیر نمائندہ ہیں، انتخابات مشکوک ہیں، تو ایک حل یہ ہوتا ہے کہ آپ الیکشن کروا لیں نئے اور اس سے ملک کے معاملات کا حل ہو جاتا ہے۔ لیکن آج مشکل یہ ہے کہ اس سے بھی آپ کو حل نہیں ملے گا، کیونکہ آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے آگے ملک چلانے کا۔ تو آج ایک راستے کا تعین کر لیں اور پھر آگے معاملہ چلے گا۔ تو آپ کے خیال میں اسٹیک ہولڈر صرف آرمی چیف اور چیف جسٹس پاکستان ہے؟ اس ملک کے سیاسی لیڈر میں اسٹیک ہولڈرز کی بات نہیں کر رہا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں آرمی چیف، چیف جسٹس، اس ملک کے سیاسی لیڈر 4-5 لوگ ہیں، یہ بیٹھیں اور آگے کے راستے کا تعین کریں کہ ملک کیسے چلانا ہے۔ یہ آج ضرورت ہے ملک کی، اس میں کوئی آئین کی قید نہیں ہے کہ یہ لوگ نہیں بیٹھ سکتے۔ یہ آج سب صاحب اقتدار ہیں اور صاحب اختیار ہیں، ان کی ذمہ داری ہے کہ مسئلے کا حل نکالیں۔ اچھا سر، آپ سابق وزیر اعظم رہے ہیں اور ایک پولیٹیکل آپ کی ایک پرسنالٹی ہے، آپ کو اتنا عرصہ لگا اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے، تو اس وقت جو ملک میں نظام میں عدالت ہے اور اس میں جو غریب لوگ ہیں وہ کس طریقے سے انصاف حاصل کر سکتے ہیں، اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالی ہے۔ جی ہم نے یہی کل ہم نے اپنی جو عوام پاکستان جماعت ہے اس کا ہم نے ایک ویژن ڈاکیومنٹ کے آگے کے راستے کا ہم نے تعین کرنے کے لیے کل وہ ایک لانچ کیا ہے، اس کو پڑھ لیں۔ اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ کیسے یہ معاملات طے ہو سکتے ہیں کہ عدل کا نظام اگر صحیح نہیں ہوگا تو ملک آگے چل نہیں سکے گا، ملک ترقی نہیں کر سکے گا۔ تو عدل کے نظام کو بھی درست کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت سی باتیں اس کے اندر ہیں کہ جج کیسے تعین ہوتے ہیں، قانون کیا ہیں، قانون کیسے بنائے جاتے ہیں، عدالتوں میں کارروائی کیسے ہوتی ہے۔ دنیا کا نظام آپ کے سامنے، اس کو دیکھ لیں۔ انگلستان میں آج مسلمانوں کے خلاف وہاں پر حملے ہو رہے ہیں، ایک ان کو ڈرانے کی کوشش، زخمی کرنے کی کوشش، مارنے کی کوشش، بہت سے وہاں پر اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں۔ ابھی واقعات جاری ہیں، وہاں پر انہوں نے عدالتیں بھی بنا دی ہیں اور سزا بھی دے دی ہے سینکڑوں لوگوں کو۔ تو قانون اس طرح ہوتا ہے، قانون انتظار نہیں کرتا۔ ایک پرانی کہاوت ہے، ہمیشہ خواجہ نبی صاحب سے سنتے ہیں کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ۔ تو یہاں پر آپ میں نے ابھی ذکر کیا 12 سال سے کیس چل رہا ہے، میں نے خود 9 سال تک کیس بھگتا ہے۔ تو یہ بدنصیبی ہے کہ ہم عدالتوں میں نہ عدل دے سکتے ہیں، نہ وقت پر عوام کو ریلیف دے سکتے ہیں۔ اچھا شاہ صاحب، جس ملک کی آپ مثال دے رہے ہیں، وکٹم بھی وہیں کی مثال دیتے ہیں، اور جو جن کی وجہ سے وکٹم بنا جاتا ہے وہ بھی اسی کی مثال دیتے ہیں۔ وہاں تو 3 دن میں ججز نے فیصلہ سنا دیا، لیکن ہمارے ججز سوشل میڈیا پہ چلنے والی ویڈیو کلپس دیکھ کے فیصلے سنا رہے ہیں۔ تو میں یہی کہہ رہا ہوں نا، ہمارا نظام بھی ان کا بنایا ہوا ہے، یہ وہی نظام ہے جو وہاں پر ہے، کوئی نیا نظام نہیں ہے۔ یہ دیکھ لیں کہ وہ کیسے جلدی فیصلے کرتے ہیں، اتنی بات ہے۔ اپنے قوانین کو، اپنے پروسیجرز کو بینڈ کر لیں۔ اچھا شاید یہ بتا دیجیے گا کہ ایک سیاسی جماعت دوسری سیاسی جماعت کو سپورٹ کرتی ہے، آپ اس وقت کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو جماعت ہے وہ کون سی سیاسی جماعت کے ساتھ جو ہے وہ کولیشن میں رہ سکتی ہے؟ اس وقت ملک میں کوئی ایسی جماعت دیکھ رہے ہیں جو آپ کی سیاسی جماعت کے ساتھ کولیشن میں رہے؟ دیکھیں جو سیاسی جماعت آئین پر چلے گی، آئین پر یقین رکھے گی، ہم اس کے ساتھ ہیں۔ ہمارا کسی سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، کسی سے کوئی ہماری قربت نہیں ہے، نہ ہم کسی شخص کے ساتھ ہیں، جو ہم آئین کے ساتھ ہیں۔ آئین پہ چلنا ہے جی، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ آئین سب نے پڑھا ہوا ہے۔ شکریہ جی، اوکے جی، بہت شکریہ، تھینک یو۔